अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या अली अलैहिस्सलाम मदद। जी मोमिन, आप देख रहे हैं बाब इमाम टीवी। और आज हमारे साथ हमारे प्यारे मेहमान इमरान मुज़ाहिरी साहब जो हैं, अलामा इमरान मुज़ाहिरी साहब। अब मैं उनसे गुज़ारिश करूँगा कि वो आपके सामने जो है आज के मौज़ू के आज का जो उन्वान है ग़ैबत इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की वजूहात। तो हम इनसे गुज़ारिश करेंगे कि इसके बारे में कुछ बयान फ़रमाएँ। तो अस्सलामु अलैकुम क़िबला। अलैकुस्सलाम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मौला अलैहिस्सलाम क़िबला कैसे हैं? ठीक हैं? जी मौला का एहसान, सब मोमिनीन को सलामुन अलैकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। वालेकुम अस्सलाम। क़िबला यकीनन आपको उन्वान का मालूम हो गया है कि हम लोग काफ़ी दिनों से इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की ग़ैबत की जो वजूहात हैं, उन पर बात कर रहे हैं। तो आज हम बिल्कुल। चाहते हैं कि आप मोमिन जो है आपके इल्म से इस्तिफ़ादा करें और आपसे गुज़ारिश है कि आप जो है इस उन्वान से कुछ बयान फ़रमाएँ। बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन्नमल गैबु लिल्लाहि फंतज़िरू इन्नी मअकुम मिनल मुंतज़िरीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मुअज़्ज़ज़ सामीन, आरिफीन, मोमिनीन, साहिबाने बज़्म मारिफत, सरमस्ताने बादए विलायत, ग़ैबत साहिबुल अम्र अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हवाले से पूरे कुरान मजीद में मुख्तलिफ मकामात पर परवरदिगार आलम ने इसका जिक्र फरमाया है और इसकी फिलॉसफी पे भी बात की है। जैसा कि आप जानते हैं कि शियान हैदर करार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और नबूवत के बाद 12 आइम्मा की इमामत के कायल हैं। बेशक। इब्तिदा में मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि जो गैबत साहिबुल अम्र है, चूंकि हमारा मौजू है असबाब गैबत साहिबुल अम्र अलैहिस्सलातु वस्सलाम, क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से साहिबुल अम्र अलैहिस्सलाम की हस्ती को निगाहों से ओझल रखा गया है। बल्कि मैं ये कहूँगा कि सिर्फ हमारी निगाहों से ही ओझल नहीं है, बल्कि अक्ल मखलूक से भी पर्दे में है। और वो तमाम आइम्मा ही यकीनन सिर्फ ज़ाहिरी एतबार से नहीं, बल्कि अक्ल मखलूक से भी ओझल हैं बेशक। और अफहाम से दूर हैं। जो उनकी हकीकत है वहां तक पहुंचना किसी अक्ल के बस का रोग नहीं है। लेकिन ज़ाहिरी एतबार से जो साहिबुल अम्र अलैहिस्सलाम की ग़ैबत है, इसके लिए मैं इब्तिदा में अर्ज कर दूं कि सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि साहिबुल अम्र अलैहिस्सलाम की हस्ती और उनका वजूद और उनका ज़ुहूर, उसकी फिलॉसफी क्या है। अगर आप कुरान मजीद का मुताला करें तो परवरदिगार आलम ने अपनी लारैब किताब में ये इरशाद फरमाया है, वल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिह वलौ करहल मुशरिकून। कि परवरदिगार वो है कि जिसने अपने रसूल को इरसाल किया है खुदा और हक के साथ, और भेजने का मकसद ये है कि लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिह, कि परवरदिगार आलम ये चाहता है कि मेरा रसूल मेरे दीन को हर दीन पे गालिब कर दे। लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिह, यानी रूए जमीन पे जितने भी अदियान हैं उन पे गलबा हो जाए दीन परवरदिगार का, जो कि इस्लाम है। इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। तो वो जो इस्लाम है उसके गलबे के लिए परवरदिगार आलम ने अपनी लारैब किताब में ये इरशाद फरमाया कि मैंने जो रसूल इरसाल किया है उसको भेजने का मकसद ये है कि वो हुदा यानी हिदायत और हक की मदद से मेरे दीन को हर दीन पे गालिब कर दे। बेशक। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब से परवरदिगार आलम का दीन मुतारफ करवाया गया है, जो कि जनाब आदम अलैहिस्सलाम से जिसकी इब्तिदा हो रही है, यानी जमीन पे मैं बात कर रहा हूँ, जी, जी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, सवाल ये पैदा होता है कि परवरदिगार आलम ने जब अपने रसूल को इरसाल ही इस मकसद के लिए किया था कि वो इस दीन को हर दीन पे गालिब कर दें, तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद में क्या दीन परवरदिगार हर दीन पे गालिब हो गया था? और फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के बाद, यानी खत्म नबूवत के बाद, जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा में, जनाब हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा में, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा में, हत्ता कि सरकार अस्करी अलैहिस्सलाम तक, चलो, चलो। देखना यह है कि तारीख में हमें क्या मिलता है कि क्या दीन परवरदिगार हर दीन पे गालिब आ गया था,
یعنی کہ ادیان باطلہ سارے مٹ گئے تھے اور روئے زمین پہ صرف ایک ہی دین تھا جس کا علم بلند تھا، اور وہ دین اسلام تھا۔ ظاہری اعتبار سے میں سمجھتا ہوں اس کے لیے کسی کتاب کے ریفرنس کی ضرورت نہیں ہے، بے شک ہر کوئی اس بات کو جانتا ہے اور اس بات کو بخوبی سمجھتا ہے کہ دین پروردگار کل بھی غالب نہیں تھا اور آج بھی غالب نہیں ہے۔ غالب میں اس حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ دنیا کے اندر ادیان باطلہ موجود ہیں، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو پروردگار عالم نے رسالت کا مقصد بیان کیا ہے کہ یہ دین ہر دین پہ غالب آ جائے، تو یہ کب غالب آئے گا؟ واہ واہ، یہ بہت اچھا، مقصد رسالت کب پورا ہوگا؟ ماشاء اللہ بہت اچھا۔ یہ ایک ایسی بات ہے کہ جس کے لیے آپ کسی کتاب کا حوالہ نہیں مانگ سکتے کہ کس کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے، جی یہ جی بے شک، بالکل ظاہری سی ایک بات ہے کہ دین پروردگار کے غلبے کے لیے ہم سب انتظار کر رہے ہیں۔ جی جی اسی لیے پروردگار عالم نے اپنی لاریب کتاب میں یہ ارشاد فرمایا، قل انما الغیب للہ فانتظروا انی معکم من المنتظرین، کہ وہ جو الغیب ہے وہ اللہ کے لیے ہے، تم بھی اس کا انتظار کرو اور میں واہ، اللہ بھی انتظار کرنے والوں میں ان کے ساتھ ہوں۔ بے شک، جو کچھ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اقوال، احادیث اور اقوال ائمہ علیہ السلام کی روشنی میں سمجھتے ہیں وہ یہ ہے کہ آدم علیہ السلام سے لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک، اور جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے لے کے سرکار حسن عسکری علیہ السلام تک، یہ سب منتظر ہیں ایک ایسے وقت کے کہ جب دین پروردگار ہر دین پہ غالب آ جائے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ روئے زمین پہ کوئی اور دین نہ ہو، بس دین اسلام ہو، اور دین اسلام بھی اپنی حقیقی شکل میں لوگوں کے سامنے موجود ہو۔ جی جی قرآن کے وہ تمام تر معانی جن کا تعلق دین پروردگار سے نہیں ہے، یعنی ایسے تراجم، ایسی تفسیریں، ایسی ایکسپلینیشنز، ایسی انٹرپریٹیشنز جو کہ اسلام کو بیان نہیں کر رہی بلکہ کسی اور موقف کو بیان کر رہی ہیں، ان سب کو ختم کیا جائے اور وہ انٹرپریٹیشن، وہ مقصود پروردگار لوگوں کے سامنے لایا جائے جس کے لیے یہ لاریب کتاب اتری تھی، اور دین کی وہ اصل شکل لوگوں کے سامنے پیش کی جائے۔ اس کے لیے میں امام رضا علیہ السلام کے، آپ بہار الانوار کی 11ویں جلد پڑھیں گے تو اس کے اندر آپ کو یہ حدیث مل جائے گی کہ ایک شخص نے امام رضا علیہ السلام سے یہ پوچھا، انت القائم، کہ جس قائم کے ہم منتظر ہیں کیا وہ آپ ہی ہیں؟ جی تو امام علیہ السلام اپنی مسجد چھوڑ کے اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور سینے پہ ہاتھ رکھا اور فرمایا، کیفا اکون ذاکا علامات طرافی ذوف بدنی، میں وہ قائم کیسے ہو سکتا ہوں جبکہ تم میرے بدن کا ذوف دیکھ رہے ہو؟ یہ ظاہری بدن کے ذوف کی بات ہو رہی ہے۔ کیفا اکون ذاکا علامات طرافی ذوف بدنی وان القائمہ هو الذی اذا خرج کان فی سن الشیوخ ومنزل الشباب قویا فی بدنہ حتی لو مد یدہ علی اعظم شجرۃ علی وجہ الارض لقلعها اللہ اکبر، ولو صاح بین الجبال لتدکتک صخورها سبحان اللہ، معه عصا موسیٰ وخاتم سلیمان بے ذاک شک، الرابع من ولدی یغیبہ اللہ فی سطرہ ما شاء اللہ وَيَمْلَأُ بِهِ الْأَرْضُ عَدْلًا کس وَقِسْطًا كَمَا مُلِئَتْ ظُلْمًا وَجَوْرًا۔ بے شک، امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ جب ہمارا قائم ظہور کرے گا جی جی تو اس کا سن تو بڑھاپے والا ہوگا، لیکن جب وہ سامنے آئے گا تو وہ ایک جوان کی صورت میں سامنے آئے بے گا۔ شک، بے شک، یعنی ان کی ایج، ان کی ظاہری حیات اتنی طویل ہوگی، اس کے باوجود جب وہ ظہور کریں گے تو ایک جوان کی صورت میں ظہور کریں گے، نہ کہ بڑھاپے کے عالم میں۔ بے شک، اور امام علیہ السلام نے فرمایا کہ قائم جو ہمارا قائم ہے اس کو پروردگار عالم نے یہ طاقت اور قدرت عطا کی ہے کہ اگر وہ روئے زمین پر اگے ہوئے سب سے بڑے درخت کو اپنی مٹھی میں لے کے اکھاڑے تو جڑوں سے اکھاڑ دے۔ بے شک، وَلَوْ صَاحَ بَيْنَ الْجِبَالِ لَتَدْكَتَكَ صَخُورُهَا، اور اگر وہ پہاڑوں کے درمیان اونچی آواز میں بولے تو وہ پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح ہیبت صوت امام سے ہوا میں اڑنے لگے۔ اور امام نے فرمایا کہ یہ ہمارا جو قائم ہے اس کے ہاتھ میں عصائے موسیٰ بھی ہوگا اور خاتم سلیمان یعنی سلیمان علیہ السلام کی مشتری بھی ہوگی۔ اور جو اصل بات ہے جس کے لیے میں نے یہ حدیث سنائی ہے، جی جی اس میں امام علیہ السلام نے فرمایا کہ یملا بہل ارض عدلا و قسطا کما بے شک، ملئت ظلما و جورا، جی جی بے شک، کہ ہمارا قائم جب ظہور کرے گا تو زمین
جو ظلم سے بھر چکی ہوگی، جو جور سے پر ہو چکی ہوگی، ہمارا قائم آ کے اسے عدل سے پر کر دے گا، یعنی زمین پہ ظلم ختم ہو جائے گا، زمین پہ جور ختم ہو جائے گا، زمین پہ ناانصافی ختم ہو جائے گی، اور ہمارا قائم اسے عدل سے بھر دے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب صاحب الامر علیہ السلام تشریف لائیں گے تو زمین پر ظلم نہیں رہے گا، بے شک، زمین پر عدل ہی عدل ہوگا۔ یہی غلبہ دین اسلام ہے اور یہی مقصود پروردگار جی بے شک، کہ روئے زمین پہ، بلکہ روایات جہاں تک موجود ہیں، بہار میں بھی موجود ہے، اور اکمال الدین اس کے اندر جو شیخ صدوق کی کتاب ہے، بڑی مستند کتاب ہے، اس کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ سرکار صاحب الامر علیہ السلام جب تشریف لائیں گے، اب یہ ہے غلبہ اسلام، جی جی یہ ہے ادیان باطلہ کا ختم ہو جانا، جی جی کہ امام علیہ السلام جب تشریف لائیں گے تو اپنی پشت دیوار کعبہ سے لگائیں گے اور اپنا دایاں ہاتھ بڑھائیں گے، اور امام علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب ہمارا قائم اپنا دایاں ہاتھ بڑھائے گا تو روئے زمین پر موجود ہر مومن اس ہاتھ کے لمس کو اپنے سر پہ یوں محسوس کرے گا جیسے ایک یتیم بچہ کسی بزرگ کے ہاتھ کے لمس کو محسوس کرتا ہے۔ بے شک، اور یہ قدرت صاحب الامر علیہ الصلوۃ والسلام ہے کہ اس روایت میں یہ موجود ہے، امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہمارا قائم جب مٹھی بند کرے گا تو سب لوگوں کی عقل کو اپنی مٹھی میں سمیٹ لے گا، اور دوبارہ جب وہ عقل پلٹائے گا تو ہر کسی کی عقل کامل ہو چکی ہوگی۔ بے شک، بے شک، آپ یہ دیکھیے کہ عقلی اعتبار سے قائم علیہ السلام کی ذات کی نسبت سے صرف کمال ہی کمال ہوگا، جی علم کے اعتبار سے کمال ہی کمال ہوگا، ظلم ختم ہو جائے گا اور عدل ہی عدل ہوگا، یہ ایک الگ کمال جی ہے۔ روئے زمین پہ کوئی باطل دین نہیں رہ جائے گا، صرف دین پروردگار یعنی دین اسلام ہی کا غلبہ ہوگا۔ جی بے شک، تو یہ مقصود پروردگار ہے۔ اب میں اس پوائنٹ کی طرف آتا ہوں جو ہمارا موضوع ہے، جی بسم اللہ، کہ پھر پروردگار عالم نے صاحب الامر علیہ السلام کو غائب کیوں رکھا ہے؟ جی بسم اللہ، تو اس میں آپ انبیاء ما سبق کی اگر ہسٹری کا مطالعہ کریں تو آپ کو انبیاء کی ایک لمبی فہرست ملے گی جی بے کہ شک، جن کو پروردگار عالم نے ان امتوں سے اوجھل رکھا ہے، ان امتوں سے پردہ غیب میں رکھا ہے جن امتوں کے لیے وہ ہادی بن کے آئے تھے، جی جی جس کی ایک واضح مثال جناب یوسف علیہ السلام ہے۔ جی یعنی جناب یوسف علیہ السلام وہیں پر موجود تھے اور پھر پروردگار نے اپنے امر اور حکمت کے تحت انہیں لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل کر دیا، اور وہ ایک عرصہ تک حالت غیبت میں رہے، اور اس غیبت کا آپ یہ محسوس کیجئے کہ جناب یوسف علیہ السلام جب تخت پر موجود تھے اور ان کے بھائی سامنے کھڑے ہوئے تھے، وہ سامنے کھڑے ہو کر بھی انہیں پہچان نہیں پا رہے تھے۔ جب جناب یوسف علیہ السلام نے کہا کہ میں یوسف ہوں، تب ان کی توجہ ہوئی کہ یہ تو ہمارا بھائی ہے۔ یعنی جناب یوسف علیہ السلام کی غیبت، جناب نوح علیہ السلام کی غیبت، جناب موسیٰ علیہ السلام کا طور پہ جانا اور بنو اسرائیل کے لیے پردہ غیب میں رہنا، جناب عیسیٰ علیہ السلام کو بلندیوں پہ خدا کا اٹھا لینا اور پردہ غیب میں رہنا، جناب الیاس، جناب ادریس، جناب خضر، تو یہ تمام جو شخصیات ہیں ان کا پردہ غیب میں رہنا یہ، اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت دیر تک حکم پروردگار سے ان کا لوگوں سے الگ ہو کے غار حرا میں رہنا، جی بے شک، یہ تمام تر چیزیں، اور پھر پروردگار کی اپنی غیبت، جی یہ آپ کو متوجہ کرتی ہے اور کچھ سمجھاتی ہے کہ آخر غیبت کی فلسفی کیا ہے۔ جی جناب امیر المومنین علیہ السلام سے لے کے سرکار حسن عسکری علیہ السلام تک پروردگار نے مخلوق کے لیے جو ہدایت کا انتظام کیا ہے، انہوں نے اپنی زندگی میں ہر حوالے سے وہ ہدایت کی ہے، انہوں نے قربانیاں دے کے وہ پیغام پہنچایا ہے، حتیٰ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد جو دین کے اندر ڈیویشن ہوئی ہے، جو تحریف ہوئی ہے، جس طرح احادیث کو وضع کیا گیا اور جس طرح چیزوں کو الٹ پلٹ دیا گیا، یہ ہمارے ائمہ کی مہربانی ہے، یہ ہمارے ائمہ کی دی ہوئی قربانی ہے، جس کے سبب یہ دین آج ہم تک پہنچا ہے۔ بے شک، لیکن جو اہتمام پروردگار عالم نے کیا تھا، جن لوگوں کو پروردگار عالم نے اپنا نائب بنا کے اور اپنی حجت بنا کے زمین پہ اتارا تھا تاکہ لوگ ان سے استفادہ کریں، لوگوں نے اپنی حکومت کے لالچ میں انہیں قتل کر دیا ہے، انہیں مار دیا ہے، ان پہ ظلم و ستم کیا ہے۔ تو پروردگار کا یہ
حق بنتا ہے کہ جب 11 حجتیں پروردگار عالم کی بھیجی ہوئی اور 11 حجتیں جو لوگوں کی ہدایت کے لیے آئی ہیں، لوگوں کے فائدے کے لیے آئی ہیں اور بھیجا گیا ہے کہ لوگ استفادہ کریں، جب لوگوں نے ان سب کو مار دیا ہے تو جی آخری حجت کو پردہ غیب میں رکھا جائے تاکہ لوگوں کا امتحان ہو سکے۔ بے شک ایک تو امت کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ فرض کیجئے کہ آپ نے اپنے بچوں کے لیے ٹیچر کا اہتمام کیا ہے جی جی اور بچے جو ہیں وہ اس ٹیچر سے استفادہ نہیں کر رہے ہیں، تو جی پھر حق یہ ہے کہ بچوں کو کچھ دیر کے لیے ٹیچر کے بغیر رکھا جائے تاکہ انہیں احساس ہو کہ جب ٹیچر نہیں ہوتا تو پھر علمی مسائل جو ہیں ان کا کوئی حل بھی نظر نہیں آتا۔ پروردگار عالم نے جو حجتوں کو بھیجا ہے ان کو لوگوں نے ظلم و ستم سے مار دیا ہے۔ اور ایک بات میں اکثر یہ کیا کرتا ہوں کہ ہم نے کوئی سوچ نہیں رکھا تھا کہ ہم نے 12 ہی امام ماننے ہیں۔ جی جی اس معیار کا اور کوئی ایسا فرد موجود ہی نہیں ہے، یعنی پروردگار عالم کے بارے میں یہ ذہن میں آتی ہے بات، بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں جی کہ اگر لوگوں کے ظلم و ستم کی وجہ سے امام کو نگاہوں سے اوجھل رکھا گیا ہے اور پردہ غیب میں رکھا گیا ہے تو پروردگار یوں کرتا کہ لوگ ائمہ کو چاہے مار رہے تھے، ظلم و ستم کر رہے تھے، شہید کر رہے تھے، تو پروردگار نئے امام بناتا چلا جاتا اور قیامت تک بنتے چلے جاتے۔ تو اصل میں معاملہ یہ ہے کہ پروردگار کے ہاں جو جی چیز بھی خلق ہوتی ہے وہ کسی معیار پہ خلق ہوتی ہے۔ اس نے ہر چیز کو اس کی قدر کے مطابق خلق کیا ہے، ایسا نہیں ہے کہ محض اس نے اپنے ارادے سے خلق کیا ہے۔ اس کی یہ منشا تھی کہ وہ 1.25 نبی بنائے تو اس نے 1.25 نبی بنا دیے، بس اس کی منشا تھی کہ وہ 12 امام بنائے تو اس نے 12 امام بنا دیے، ایسا نہیں ہے۔ معصوم فرماتے ہیں کہ وہ پروردگار اس نے خلق کرنے سے پہلے کائنات میں نگاہ دوڑائی تو اسے اس معیار کے افراد 12 ہی ملے ہیں جنہیں رسول اللہ کے بعد امام قرار دیا جا سکتا ہے۔ بے شک یعنی جس معیار پہ وہ امام بناتا ہے اس معیار کے لوگ ہی اس کائنات کے اندر 12 تھے۔ تو اب اس کے علاوہ بتائیے کہ کیا اور طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے؟ ابھی میں صرف عقلی بات کر رہا ہوں اور صرف ایک پہلو پہ بات کر رہا ہوں، بہت جی ساری جی جہتیں ہیں جی جی غیبت صاحب الامر علیہ بے شک السلام کی۔ بے شک ابھی جی کی بات کریں آپ، بسم اللہ۔ جی ان میں سے ایک ابھی جہت ہے جس پہ میں بات کر رہا ہوں اور وہ عقلی جہت ہے کہ جب اہتمام کیا گیا ہو 12 افراد کا اور 11 کو لوگ جو ہیں وہ ظلم و ستم سے شہید کر دیں اور ان سے استفادہ نہ کریں، تو پھر آخری کو سوائے غائب رکھنے کے اور کیا طریقہ ہو سکتا ہے؟ عقل اس کا فیصلہ جو ہے وہ آسانی سے کر سکتی ہے کہ دین کو چلنا ہے قیامت تک۔ اور دوسرا معاملہ یہ ہے کہ یہاں ہدایت صرف ظاہری نہیں ہے، صرف احکام شریعت کی ہدایت کے لیے ائمہ نہیں آئے ہیں، بلکہ نظام تکوین جو ہے اس کے لیے بھی حجت خدا کی ضرورت ہے۔ بے شک تو چونکہ نظام تکوین چل رہا ہے اس نظام کے لیے حجت خدا کا ہونا ضروری ہے۔ اگر حجت خدا موجود نہ ہو تو زمین و آسمان آپس میں ٹکرا جائیں۔ تو یہ دونوں چیزیں اگر آپ اکٹھی رکھیں تو ایکویژن یوں ہی بیلنس ہوتی ہے کہ وہ جو آخری حجت ہے اس کو پردہ غیب میں رکھا جائے۔ جی جی یہ تو اس کی ایک جہت ہے جو سامنے کی بات ہے اور عقلی جہت ہے۔ بے شک دوسری جہت جو ہے وہ یہ ہے کہ معصومین علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قائم علیہ السلام کو جو مومنین ہیں، اب دوسرے لوگوں کو آپ چھوڑ دیجئے، ہم مومنین کی بات کرتے ہیں کہ کیا ہم نے حجتوں کو اس معیار پہ مانا ہے، کیا ہم نے حجتوں کو اس معیار پہ فالو کیا ہے؟ تو تاریخ یہی بتاتی ہے اور ہم خود اگر دل سے پوچھیں تو ہمارا دل یہی فیصلہ کرتا ہے کہ ہم نے انہیں ماننے کا حق ادا نہیں کیا ہے۔ بے شک بے شک جیسے استفادہ ان سے کرنا تھا ہم نے وہ نہیں کیا ہے۔ ایسا ہی بلکہ میں آپ یقین کیجئے کہ میں اکثر اس بات کو سوچتا ہوں اور مجھے حیرت ہوتی ہے کہ تاریخ کا جب آپ مطالعہ کرتے ہیں تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ امام علیہ السلام مدینہ میں رہ رہے ہیں اور لوگ جو مومنین ہیں مختلف شہروں میں، مختلف ملکوں میں، مختلف علاقوں میں دور دور رہتے ہیں، اور پتہ چلتا ہے کہ کبھی کوئی مومن حج کرنے آیا ہے تو وہ امام کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا ہے، اور کبھی کسی نے خمس ادا کرنا ہے، ایسے میں امام ادا کرنا ہے تو وہ لے کے امام کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا ہے۔ میں یقین کریں میں یہ بات سوچتا ہوں تو میرا دم گھٹنے لگتا ہے کہ یہ کیسے ممکن تھا کہ اس دور کے لوگ بہت دور دور امام کے گھر سے دور دور رہا کرتے تھے اور اپنے کاموں میں مصروف رہتے تھے، اور پھر کسی ایک دن جیسے ہم یوں سمجھ لیجئے کہ جیسے ہم زیارات پہ جاتے ہیں کہ سال کے بعد کوئی ایک پروگرام بنا تو چلے گئے، تو وہ امام علیہ السلام کے لیے
चले जाते थे, जबकि वो हस्तियां वो थीं कि जिनके लिए जिंदगी वक्फ कर देने की जरूरत थी, और जनाब सलमान मोहम्मदी की तरह उनके दरवाजे के बाहर बैठ जाने की जरूरत थी। और कुछ ना किया जाता तो कम से कम उस शहर में ही घर आबाद कर लिए जाते, जी वो बेशक। कुछ ना किया जाता तो उनके हमसाए में ही घर आबाद कर लिया जाता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसका मतलब है कि हमने भी उनकी मौजूदगी से वो इस्तेफादा नहीं किया, ऐसा वो ही। फायदा नहीं उठाया जो हमें उठाने की जरूरत थी। तो परवरदिगार आलम ने मासूम फरमाते कि चूंकि आप लोगों ने भी, जो चाहने वाले थे, जो मानने वाले थे, उन्होंने भी वो इस्तेफादा उस मायार पे नहीं किया, तो परवरदिगार आलम ने उनके सामने से भी इमाम अलैहिस्सलाम को गैबत में मुंतकिल कर दिया, ताकि अब इनका इम्तहान हो। जी एक ये बेशक। पहलू है जी। दूसरा पहलू ये है कि मासूम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि हमारी बेराहरवी की वजह से, हमारे गुनाहों की वजह से इमाम अलैहिस्सलाम को पर्दा गैब में रखा गया है। बेशक। ये सारी चीजें, इनको मुंतबिक किया जा सकता है एक ही उसके अंदर, हिकमत के अंदर, और वो ये है कि जिस चीज को जिस मकसद के लिए खल किया गया है, अगर उससे इस्तेफादा न किया जा रहा हो तो उस चीज की मौजूदगी के कुछ मायने नहीं होते, उस चीज को निगाहों से ओझल ही कर देना चाहिए। ये एक सबब है गैबत साहिबुल अम्र अलैहिस्सलाम का। ये केवल यहाँ पर एक दूसरा, हदीस है। तीसरा जो सबब, जी बिल्कुल ऐन यही जो बात आपने की यहाँ पर सरकार सादिक आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम छठे इमाम से एक हदीस है कि छठे इमाम अपने जद अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की एक हदीस बयान करते हैं कि जिसमें मौला फरमाते जी हैं कि जब खुदा की ज़मीन पर खुदा की हुज्जत का एहतराम ना किया जाए, उसको अहमियत ना दी जी जाए, तो खुदा फिर उसके लिए बिल्कुल, उसको वो लोगों की आँखों से पोशीदा कर देता है। जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, तो बिस्मिल्लाह बिल्कुल कलाम सही, शुरू ऐसा करें। ही है। जी, जी। जी, बिल्कुल ऐसा ही है, और ये तो उसकी एक वजह है, यानी वजूहात में से एक वजह है। जी, एक जी। वजह और है, यानी अभी तक मैं 3 वजूहात पे बात कर चुका हूँ, और ये चौथी वजह है। जी, बिस्मिल्लाह। और वो वजह ये है कि परवरदिगार आलम गैबत साहिबुल अम्र के ज़रिए, इमाम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि परवरदिगार, जैसे आटे को छाना जाता है, जी, बेशक। जैसे सोना निकालने के लिए मट्टी को छाना जाता है, बेशक। परवरदिगार गैबत साहिबुल अम्र के ज़रिए मानने वालों को छानना चाहता है। जी, बेशक। इसलिए कि जब कोई सामने होता है तो उस पर ईमान लाना, उसकी ज़ात से वाबस्ता रहना, उसको फ़ॉलो करना, ये बड़ा आसान होता है। लेकिन जब कोई निगाहों से ओझल हो जाए तो उसी मायार पे उसे फ़ॉलो करना, उसी मायार पे उस पर ईमान रखना, ये बहुत मुश्किल हो जाता है। तो परवरदिगार आलम मानने वालों का इम्तिहान लेना चाहता है कि ये सिर्फ़, जैसे आप देखिए कि जनाब मूसा अलैहिस्सलाम जब तक सामने थे, जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के अहकाम पे बनु इसराइल अमल कर रहे थे, लेकिन जैसे ही जनाब मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे गए हैं, तो उसी कौम ने जनाब हारून को छोड़ के बछड़े की पूजा शुरू कर दी है। तो परवरदिगार आलम इस गैबत के जरिए इम्तहान भी लेना चाहता है कि हम जो उनके फॉलोअर्स हैं, हम जो उनके मानने वाले हैं, क्या उनकी गैबत में हमारे ईमान का मायार वही रहता है? जी, क्या जितनी शिद्दत से हम उनकी जियारत के मुश्ताक हैं, क्या हमारा इंतजार भी उसी शिद्दत के साथ है या नहीं है? माशाअल्लाह। क्या एक इमाम जो ज़ाहिरी तौर पे मौजूद है, जैसे इश्तियाक उस दौर में था कि इमाम की जाके ज़ियारत करें, इमाम को जाके मिलें, क्या उनकी ग़ैबत में भी वो इश्तियाक कायम है या नहीं है? जी, और ये खुदा मुआफ़ करे कि ये इतना सख्त इम्तिहान है, इसकी तरफ बहुत ज़रूरत है मुतवज्जे होने की, कि बेशक। मासूम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि कायम अलैहिस्सलाम की ग़ैबत इतनी तवील हो जाएगी कि लोग, बहुत से लोग मायूसी की वजह से तर्क कर देंगे। जी, बेशक ऐसे ही, बेशक। बहुत मैं से बहुत लोग दीन परवरदिगार से निकल जाएंगे कि अगर उन्होंने आना होता तो वो आ चुके होते। ये वो लोग हैं कि जिन्होंने दीन को बस किसी के कहने की वजह से या वालिदैन की वजह से माना है, और दीन की फिलॉसफी को नहीं समझा है, दीन को अपने अंदर नहीं उतारा है, दीन को जुबान तक महदूद रखा है, और दीन को दिल में उतार के मंजिले यकीन पर फायज नहीं हुए। जो मंजिले यकीन पे फायज है, उसके सामने चाहे करोड़ों साल की ये गैबत रहे, वो उसी मायार पे कायम के ज़ुहूर का इंतजार करेगा। केवल यहाँ एक सूरह आले इमरान की आयत है, यकीनन वो आपकी नज़र से गुज़री होगी, कि जिसमें खुदा जी कह रहा है कि खुदा साहिबान ईमान से मुखातब और कह रहा है कि मैं खुदा साहिबान ईमान को हरगिज़ भी इस हालत में नहीं छोड़ूँगा कि खबीस तैयब के साथ रहे। मैं हर हाल जी, में खबीस को तैयब से जुदा करके छोड़ूँगा। जुदा, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही।
तो हाँ वही जी, आपकी वाली इसमें बात है बेशक। अब ये पांचवी वजह है, जी, जी, बिस्मिल्लाह। पांचवी वजह है जिसकी तरफ आपने तवज्जो मबजूल करवाई है। ये पांचवी वजह है, इसके बारे में भी मासूमीन अलैहिस्सलाम ने इसी आया मुबारका की रोशनी में ये फरमाया है कि कायम का ज़ुहूर तब तक नहीं होगा जब तक सुल्ब मोमिन से आखिरी मुनाफिक ना निकल जाए और बेशक, सुल्ब मुनाफिक से आखिरी मोमिन मोमन बरामद निकला। ना हो जाए। बेशक, जब तक खबीस और तैयब अलग अलग ना हो जाएं, बेशक, सरकार साहिबुल अमर का ज़ुहूर नहीं होगा। बेशक, तो बेशक, ये भी उन इलल में से एक इल्लत है बेशक, गैबत साहिबुल अमर अलैहिस्सलाम की। बेशक है सही। तो क़िबला यही हम लोग जो है हम लोगों को चाहिए कि जो बातें आपने की, हम आप खुद भी इस जी, पर अमल करें, गौर-व-फ़िक्र करें, अपनी औलाद तक मुंतकिल करें कि ये वक़्त जो है ना, हमने साबका दौर से नसीहत हासिल करनी है कि साबका अइम्मा के दौर में भी बहुत से लोग थे, जिस तरह आपने बयान किया कि मौजूद होने के बावजूद भी वो लोग जो हैं, इमाम अलैहिस्सलाम तक नहीं पहुँच रहे। तो क्या जी, वजह है? बिल्कुल, क्या आज हम बिल्कुल लोगों ऐसा ही का है। हक बनता है कि हम अपनी तरफ से एक दलील कायम करें कि जिस हुज्जत खुदा की मोहब्बत का दावा कर रहे हैं, उस हुज्जत की मोहब्बत पर कोई दलील को तो कायम करें। हमने अपनी तरफ से किया क्या है? कुछ भी नहीं किया। बिल्कुल सही आप बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। इसीलिए जब अमाल की बात होती है तो मासूम का ये फरमान है, अफ़ज़लुल अमाल इंतज़ारुल फ़रज। जी, जी, बेशक, बेशक। जितने भी अमाल हैं, जी, जी। उनमें सबसे अफ़ज़ल अमल सरकार साहिबुल अम्र के ज़ुहूर का इंतज़ार है। कि एक कॉल आई है, इस कॉल को ले लें बिस्मिल्लाह। जी, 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 बिस्मिल्लाह बाबू, बोलें जी, बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी, जी, अलैकुम वालेकुम अस्सलाम। हाकी आ रही है अलैहिस्सलाम मदद। सलाम। मौला अलैहिस्सलातो व सलाम मदद। जी, बिस्मिल्लाह बोलें। मौला अलैहिस्सलाम। हाँ भाई माशाल्लाह, आपको सुन के बहुत लुत्फ आ रहा है और बड़ा कल्बी सुकून है आपकी गुफ्तगू में। माशाल्लाह, मालिक आपको इस पे अजर अजीम अता फरमाए, मौला आपको सलामत रखें इस पे। अच्छा किबला, एक सवाल है। जी, सवाल मौजू से रेलिवेंट भी है और थोड़ा सा हटके भी है, तो मैं आपकी दुरुस्त। डाइवर्ट नहीं करना चाहता, लेकिन आप जब अपनी ये गुफ्तगू थोड़ा सा कंप्लीट कर लें तो आप चाहें तो उसके बाद इसका जवाब दे सकते हैं। अच्छा किबला, जी, सवाल ये फरमाइए। है कि वजह गैबत इमाम कायम आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ जो है वो आपने जो बयान फरमाई और वो बाकी ही सारी बातें समझ में आने वाली हैं। अब इस जी, गैबत के दौरान निज़ाम हिदायत क्या है? कि जी। इमाम का जो मोमिनीन तक नजर तो आती है हमें कि लोगों की हिदायत हो रही है, लोगों तक हिदायत पहुंच रही है, मार्फत में इजाफा हो रहा है लोगों में। तो ये हिदायत का निजाम है कैसे और कैसे चल रहा है ये? बिस्मिल्लाह की इत्ला, जज़ाकल्लाह। जी, बिस्मिल्लाह। जी, बड़ा अहम सवाल मेरे मोहतरम भाई ने किया है। देखिए इसके 2 पहलू हैं, एक ज़ाहिरी पहलू है और एक बातिनी पहलू है। मैं दोनों दोनों के हवाले से कुछ अर्ज़ करता हूँ। जो इसका ज़ाहिरी पहलू है वो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जनाब अमीरुल मोमिनीन से लेके सरकार हसन अस्करी अलैहिस्सलाम तक मासूम फरमाते कि दीन परवरदिगार की कोई एक शिक ऐसी नहीं है जिसे वजाहत के साथ बयान न कर दिया गया हो। जी, हत्ता कि मासूम अलैहिस्सलाम ने जो साथ बंदा बैठा था उसे जैसे चुटकी काटते हैं ऐसे एक चुटकी काटी और फरमाया कि इस चुटकी की देयत जो है वो भी बयान कर दी गई है। कोई ऐसी शिक नहीं है कयामत तक जिसकी जरूरत हो और उसको बयान न कर दिया गया हो। बेशक। तो ये ज़ाहिरी हिदायत का एहतमाम जो है वो मुकम्मल है। जी, अच्छा, जी। दूसरी बात बातिनी एतबार से कि जो कायम अलैहिस्सलाम की गैबत है उसमें हिदायत का इंतज़ाम क्या है। इसमें एक हदीस में कोट करूँगा सरकार सादत फितरत अलैहिस्सलाम की। इमाम अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि गैबत साहिबुल अम्र अलैहिस्सलाम में हिदायत का एहतमाम क्या है और इमाम से इस्तिफादा कैसे किया जाएगा? तो जी, इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिल्कुल ऐसे ही जैसे बादलों की ओट में मौजूद सूरज से इस्तिफादा किया जाता है कि बराह रास्त सूरज नजर नहीं आता लेकिन उसकी रोशनी जमीन तक पहुंचती है, बेशक, जमीन को मुनव्वर भी करती है बेशक। और जिस जिस शय को उस रोशनी की जरूरत है वो शय उससे इस्तिफादा भी करती है। तो इमाम अलैहिस्सलाम से पर्दा गैबत में यूं ही इस्तिफादा किया जाएगा जैसे बादलों की ओट में मौजूद सूरज से इस्तिफादा किया जाता है। अच्छा, इसका और बातिन दर बातिन एक पहलू है वो भी मैं अर्ज कर दूं। वो बिस्मिल्लाह। ये है कि आप जब भी किसी चीज का डिसीजन लेते हैं, जी, जी। यानी एक अमल जिसे आप करने जा रहे हैं,
जी, जी। आप एक लम्हे के लिए महसूस करते हैं कि आपके अंदर से एक आवाज़ आ रही है। फ़र्ज़ कीजिए कि कुछ पैसे हैं जो आपके हाथ लग रहे हैं जी, जी। और बगैर किसी मुशक्कत के लग रहे हैं और वो पैसे आपके नहीं हैं। तो एक लम्हे के लिए आपके दिल में ख़्याल पैदा होता है कि ये पैसे मुझे ले लेने चाहिए, फलाँ जगह ये काम आ सकते हैं, फलाँ मुश्किल दूर हो सकती है। लेकिन फिर ऑल ऑफ सडन आप ही के अंदर से एक आवाज़ आती है कि नहीं, ये पैसे तुम्हारे नहीं हैं, तुम्हें ये लेने का हक नहीं है। ठीक हो। ये परवरदिगार ने इंसानी ज़ात के अंदर जो नफ्स अम्मारा, नफ्स लवामा और नफ्स मुतमइन्ना का एहतमाम किया है। नफ्स अम्मारा जो है वो यूँ समझिए कि एक रिसेप्टर है और नफ्स लवामा भी एक रिसेप्टर है। जी, जी। रिसेप्टर जो है, जो नफ्स अम्मारा है, वो एक ऐसा रिसेप्टर है जिसको ट्यून किया है हमने शैतान की आवाज़ के साथ। जी, जी। और जो नफ्स लवामा है वो परवरदिगार ने ट्यून किया है ज़माने की हुज्जत की आवाज़ के साथ। माशाअल्लाह, बहुत अच्छा। यानी यूँ समझिए कि जैसे ही हम कोई अमल करने लगते हैं, तो शैतान अपनी तरफ से एक मैसेज भेजता है, चूँकि हमारा नफ्स अम्मारा ट्यून्ड है, जी, उसकी जी। फ्रीक्वेंसी उसके साथ ट्यून्ड है, तो फ़ौरन हम उसको रिसीव करते हैं और हमारे दिल में ख़्वाहिश पैदा होती है कि ये बुराई, ये बुरा काम, ये गुनाह हम कर लें। जी। इससे लुत्फ़ आएगा, इससे ये फ़ायदा हो जाएगा, लेकिन साथ ही एहतमाम परवरदिगार है कि फ़ौरन ही हमारा जो नफ्स लवामा है, जो जिसकी फ्रीक्वेंसी ट्यून्ड है साहिबुल अम्र के साथ या जो भी वक़्त की हुज्जत हो, तो वो आवाज़ आपके ज़मीर के अंदर, आपके दिल के अंदर वो पैदा होती है कि ये चीज़ तुम्हारी नहीं है, ये तुम्हें लेने का हक नहीं है। और जब ये दोनों रिसेप्टर्स जो हैं, वो अपने-अपने मैसेजेज़ आपकी ज़ात के अंदर छोड़ते हैं, तो फिर नफ्स मुतमइन्ना जो है वो फ़ैसला करता है कि आपको किसकी तरफ राग़िब होना है और किसकी तरफ किसे तर्क करना है। जी, तो जी। चूँकि आम तौर पे हम ज़्यादातर ट्यून्ड हैं नफ्स अम्मारा के हवाले से, जी। शैतान की बातों के साथ या बुरे लोगों के जो पैगामात हैं, उनके साथ ज़्यादा ट्यून्ड हैं। तो जैसे-जैसे हम उस नफ्स अम्मारा की बात की तरफ मुतवज्जे ज़्यादा होते हैं, तो नफ्स लवामा जो है, उसकी जो फ्रीक्वेंसी है, वो यूँ समझ लें कि कभी डिस्कनेक्ट हो जाती है, कभी कनेक्ट हो जाती है या वो सिग्नल्स इतने वीक होना शुरू हो जाते हैं कि एक वक़्त ऐसा आता है कि वो रिसेप्टर ही बंद हो जाता है और नफ्स अम्मारा जो है, वो एक्टिवेट रहता है और हम शैतान की राह पे चल निकलते हैं। जी। और ऐसे अफ़राद भी मौजूद हैं कि जिन्होंने रियाज़त के साथ उस नफ्स अम्मारा को जो कि ट्यून्ड था इब्लीस के साथ, उसके सिग्नल्स को आहिस्ता-आहिस्ता इतना वीक कर दिया है कि अब वो डिस्कनेक्ट हो गया और उनका नफ्स लवामा सिर्फ़ और सिर्फ़ हुज्जत खुदा का जो मैसेज है, हुज्जत खुदा की जो आवाज़ है, सिर्फ़ उसी को रिसीव कर रहा है और वो साहिबुल अम्र के उन अहकामात के हवाले से ज़िंदगी भरपूर गुज़ार रहे हैं। तो ये वो चीज़ है कि जो ग़ैबत साहिबुल अम्र अलैहिस्सलाम के अंदर हमें उनकी ग़ैबत के बावजूद हम अपनी ज़ात में महसूस कर सकते हैं, वरना ये बात तयशुदा है कि जब मैं एक हूँ, तो मेरा फ़ैसला भी एक होना चाहिए। ये मेरी ज़ात के अंदर 3 फ़ैसले कैसे पैदा होते हैं, ये हर इंसान थोड़ी-सी अगर गौर व फ़िक्र करे, तो वो ये समझ सकता है कि ये जो पॉज़िटिव आवाज़ आती है, ये कहाँ से आती है? जी, जी। ये हुज्जत खुदा की आवाज़। क़िबला अगर इजाज़त दें तो एक छोटा-सा छोटी-सी बात मैं कर सकता हूँ? जी, बिस्मिल्लाह। जी, क़िबला यहाँ तक जो आपने इब्तिदा की, बड़ी खूबसूरत आपने इब्तिदा की कि कायनात की कोई चीज़ जो मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की ज़िम्मा थी, उसको अधूरा नहीं छोड़ा, वो मुकम्मल कर दी है। जी, लेकिन जी, सवाल ये है कि वो तो मुकम्मल है, उस पे शक करना कुफ़्र है, ठीक है? जी, लेकिन ना आप में इतनी इस्तिताअत है, ना मुझ में है कि हम वो सारी की सारी वो हकीकत जाके हासिल कर सकें, जी, ठीक है? तो यकीनन जी, इंसान के बस की ये बात नहीं है कि बयान तो हो चुका है, लेकिन अब कई चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे हाथ में नहीं है, हमारे इख्तियार में नहीं है। उन तक पहुँचना कह लें दुरुस्त। या किताबों में ही नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा बंदा आप जी, सोर्स होता है कि किसी किताब में देख लेंगे और बहुत सी किताबें ऐसी जिनमें बहुत सी चीज़ें नहीं हैं। जी, उसकी छोटी-सी एक मिसाल दे देता हूँ कि इसी ही हुज्जत के बारे में जो अ, सरकार कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम जब ज़हूर करेंगे तो उसके बाद क्या होगा, किसी किताब में मालूम नहीं है क्या होगा, ठीक है? जी, जो लिखा भी गया है यानी कि वो भी एक अंदाज़ा है, हकीकत नहीं है। बात करने का जी, मुख्तसर मतलब ये है कि इस हुज्जत से पहले भी 11 हुज्जतें तो यही हुज्जतें हैं ना, कोई फ़र्क तो नहीं है। जी, जो इस जी, हुज्जत का मकाम है, जो इस हुज्जत का इल्म है, जो इस हुज्जत की हिदायत का तरीका है, इस हुज्जत जी, से पहले जो 11 हुज्जतें बाकी हैं, उन 11 जी, हुज्जतों ने भी तो लोगों को हिदायत की,
اور جی اس ہدایت کا جو انتظام تھا کیا وہ بھی فقط غیب کی طرح ہی تھا، اسی طرح تھا، یا اس کے ساتھ جس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے لیں، عیسیٰ علیہ السلام خود حجت ہیں اور پردہ غیبت میں جی جا رہے ہیں، اور اس کے جی بعد ان اپنے 12 خواریوں کو رکھا کہ جی تاکہ جن لوگوں کو ہدایت کرنی ہے ان کو ہدایت کرنے والا میرے بعد کوئی ایسا ہو جو ان کو ہدایت کرے. یہ جی نہیں کہ خدا اس کو جس نے ہدایت خود کرنی ہے، جس کا اصل ہدایت کا منصب ہے، وہ بھی وہاں سے اٹھا لے، اور اس کے ذریعے کسی نے اگر آگے ہدایت پہنچانی ہے اس کو بھی اٹھا لے یا لوگوں کے سامنے نہ لے کے آئے، تو یہ یقیناً عدل نہیں ہے. یقیناً عقل کہتی ہے جی کہ یہ عدل نہیں ہے. تو عدل کا معیار خدا کا اور اس کی حجت کا یہی ہے کہ کوئی ایسا انتظام ظاہری طور پر ہونا ہر حال میں ضروری ہے. جس طرف آپ جی اشارہ کر رہے ہیں کہ یہ قلبی بات، قبلہ آپ خود اس بات پر گواہی دیں گے کہ ہر بندے کی استطاعت نہیں ہے کہ وہ نفس امارہ سے نکل کے نفس لوامہ میں منتقل ہو. جو مخصوص لوگ ہیں، اب سارے تو ہو جی نہیں سکتے، جب سارے نہیں ہو سکتے تو انہوں نے بھی کچھ لینا ہے. اب یہ تو اس مقام جی پر نہیں جہاں پر نفس لوامہ والا ہے، تو جی اب یہ کہاں سے لیں گے؟ میں اپنی مثال دیتا ہوں، میں کیسے لوں؟ جی آپ کی بات مکمل ہوگی جی، جی میں اس بسم پہ اللہ، بات بات کروں. شروع کریں. ہاں جی، آپ نے بالکل صحیح فرمایا. دیکھیے جو انتظام ہوتا ہے یا اہتمام ہوتا ہے، جی یعنی جی آپ گئے ہیں اسکول میں، آپ کالج میں گئے ہیں، آپ یونیورسٹی میں گئے ہیں. جی جی یونیورسٹی میں تعلیم کا یا جو ڈگری آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کا مکمل اہتمام موجود ہے. جی جی اہتمام کی موجودگی کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہے کہ وہ ساری چیزیں گھول کے آپ کو پلا دی جائیں گی. جی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے سامنے ایسا ممکن نہیں ہے کہ آپ کوئی کوشچن ریز کریں اور اس یونیورسٹی میں اور اس کالج میں اس کا کوئی جواب دینے والا نہ ہو. اگر جواب دینے والا موجود نہیں ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اہتمام مکمل نہیں ہے. جی جی لیکن وہ اسٹوڈنٹ کہ جو کلاس روم میں توجہ ہی نہیں رکھتا، جو 10 پیریڈز ہیں تو ان کے اندر 5 پیریڈز اٹینڈ کرتا ہے اور 5 میں وہ باہر گپے لگاتا رہتا ہے، جو متوجہ ہی نہیں ہے، جو اتنا وقت اسٹڈی کو نہیں دے رہا، جو اس کو اتنی اہمیت ہی نہیں دے رہا، تو وہ کیا چاہتا ہے کہ مطلب کھول کے اس کو پلا دیا جائے. ظاہر ہے کہ یہ دنیا امتحان گاہ ہے. یہاں بھیجنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ آپ اپنی کیپیسٹیز کو جو ہے وہ انہانس کریں، آپ اپنی کیپیسٹیز کو اتنا بڑھائیں کہ آپ ان چیزوں تک پہنچیں. یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ جی آپ نے گھر میں مہمان کو بلایا ہے جی جی اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کھانے کا مکمل اہتمام ہے، لیکن کھانا آپ نے رکھ دیا ہے کسی ایسی بلندی پہ جہاں تک ہاتھ ہی نہیں پہنچ سکتا. تو جی مہمان کہہ سکتا ہے کہ جناب یہ کیسا اہتمام ہے کہ میں وہ کھانا آپ نے اتنا اونچا رکھ دیا ہے، کسی درخت پہ لٹکا دیا ہے، وہاں میں پہنچ ہی نہیں سکتا. تو یہ تو بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن کھانا سامنے اگر پڑا ہوا ہے اور اس کھانے کے کچھ لوازمات ہیں کہ یہ کھانا تو ڈائریکٹلی آپ پکڑ کے پلیٹ میں ڈال کے کھا سکتے ہیں، اس کھانے کے لیے آپ کو وارم کرنا پڑے گا، اس کھانے کے لیے آپ کو اسے جو ہے وہ ٹھنڈا کرنا پڑے گا، اس کے لیے یہ ڈریسنگ ہے، اس کے لیے یہ ساسز ہیں. تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں جب تک آپ کریں گے نہیں، آپ اس سے استفادہ نہیں کر سکتے. دین پروردگار کا اہتمام مکمل ہے، موجود ہے. جیسے آپ نے فرمایا کہ ہر بندہ جو ہے وہ نفس لوامہ کی طرف منتقل نہیں ہو سکتا. نہیں، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہو سکتا. مسئلہ یہ ہے کہ ہر بندہ ہونا نہیں چاہ رہا، ہر بندہ ہو نہیں رہا، ہر بندہ اس کے لیے تگ و دو نہیں کر رہا. بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک اسکول میں، کالج میں یا یونیورسٹیز میں جو اسٹوڈنٹس پڑھ رہے ہیں وہ سب کے سب اچھا امتحان دے سکتے ہیں، وہ سب کے سب پاس ہو سکتے ہیں، وہ سب کے سب اعلیٰ درجے میں اس امتحان کو پاس کر سکتے ہیں، لیکن ہر اسٹوڈنٹ کرنا نہیں چاہتا. ہر اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اتنی ایفرٹ پٹ نہیں کرتا. نہیں کہ جو یہاں تک کرتا ہے اسے حاصل جہاں ہو تک آپ جاتا ہے. کی بات سے میرا تو اب یہاں بھی مکمل جو دین اتفاق ہے. پروردگار ہے اس کا اہتمام موجود ہے. ہم دیکھیں نا کہ اب قرآن مجید ہے، اس کا یہ دعویٰ ہے کہ لا رتبن والا یابسن اللہ فی کتاب مبین، کوئی خشک و تر ایسا نہیں ہے جو اس کتاب مبین میں موجود نہیں. تو ہم نے کب قرآن مجید کو سبجیکٹ بنایا اور ہم نے اس میں ڈھونڈنا شروع کیا کہ اس میں کون سا جو سائنٹیفک ریئلٹی ہے وہ قرآن مجید میں کہاں لکھی ہوئی ہے، جو جیوگرافی ہے اس کے بارے میں قرآن مجید، ہم نے کب اسے سبجیکٹ بنایا، ہم نے کب اس پہ ریسرچ ورک کیا، ہم نے کب ایسا کام کیا، کب ایسی محنت کی کہ قرآن مجید جو ہے وہ چیزیں بتانے سے قاصر ہو. اقوال ائمہ علیہ السلام میں ہم نے کب یہ کوشش کی کہ ہم انہیں سمجھیں یا ہماری جو ضرورت ہے اس کے بارے میں تگ و دو کریں، کچھ چھان پھٹک کریں کہ کہاں یہ معصوم نے کیسے بیان کیا ہے.
हम तो शॉर्टकट्स ढूंढ रहे हैं। हम ये चाहते हैं कि चंद किताबें हैं उनमें से, मतलब आप ये देखें कि आपकी जो सुनन अरबा है वो भी लोग सारी पढ़ने के लिए तैयार नहीं है। सही कह रहे हैं। किताबें तो लाखों की तादाद में मौजूद हैं। नहीं, केवल तो मैं जब कुछ और आपने कह वक्त रहा ही था, नहीं दिया। आप उस मफ़हूम को नहीं समझे, आप किसी और तरफ चले गए हैं। आप अब जो बात कर रहे हैं वो जी 100% ठीक कर रहे हैं, क्योंकि जी जो मैं बात कर रहा था, मेरा ये मकसद ही नहीं जो जिस तरफ आप चल जा रहे हैं। मैं ये कह रहा जी था कि देखिए, अभी छोटी-सी एक मिसाल देता हूँ कि जी इस जिस दौर के अंदर हम बैठे हुए हैं, ठीक है? जी इस दौर से पहले भी लोग जो अइम्मा के दौर में लोग गुज़रे हैं, और ईमान के जी दर्जात भी सबको मालूम है, एक जैसे नहीं हैं। दुरुस्त मार्फत के दर्जात भी अलग-अलग हैं। अब जिसकी दुरुस्त। मार्फत 10वें दर्जे की है, अब जी जो पहले दर्जे का है, उसके बराबर तो नहीं हो सकता। ये बात नहीं हो आपने जो की सकता। है कि सोर्सेज़ सबके पास एक जैसे हैं, इस्तेमाल नहीं हो रहे, इसमें कोई शक नहीं। जी मैं बात जी ये कर रहा हूँ, लेकिन जिस जो दर्जे में इल्म में ज़्यादा है, जी यकीनन उसका राबता भी हुज्जत से ज़्यादा होगा। ये तो अक़ली सही, बात है। अब बिल्कुल ठीक। जिसका जो पहले दर्जे पर है या उस दर्जे पर पहुँचा ही नहीं, अब उसका हुज्जत के साथ राबता नहीं। तो अब यकीनन जी बीच में कोई ऐसा, या जिस तरह खालिक और मखलूक के दरमियान मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम वसीला और वास्ता है। आसान सी जी मिसाल है। अब देखना जी ये है कि इस ही तरह एक शख्स जो है, अब इस लेवल का नहीं है, ना उसकी इतनी मार्फत है, ना उसका इतना कमाल है, तो उसके दरमियान में खुदा की जो हुज्जत है, जिसको हुज्जत गैब हम कहते हैं, उस हुज्जत जी ने उस आम इंसान तक उस इल्म को या उस हदायत को पहुंचाने का क्या इंतजामात किए हैं? मैं समझ गया हूँ आपकी बात। जज़ाक मैं समझ गया हूँ। मैं पहले भी समझ के ही बात कर रहा था। आपने जज़ाक असल में एक वक़्त में 2 सवाल किए हैं। अच्छा, अच्छा, माशाअल्लाह, मैंने चलिए। पहले सवाल को ट्रीट किया है। जी, जी, अब बिस्मिल्लाह। दूसरा मामला है जो आप फरमा रहे हैं कि जैसे परवरदिगार जो है वो पर्दा गैब में है, तो उसने हमारी हिदायत के लिए दरमियान में कुछ अपने नायबीन रखे हैं कि जिनके जी, जी। ज़रिए उसका पैगाम हम तक पहुँचे जी, जी। और जिनके ज़रिए हम खुदा से राबिता करें। जी, जी। इसी तरह साहिबुल अम्र की ग़ैबत में भी कुछ अफ़राद होने चाहिए या कोई सोर्स ऐसा होना चाहिए, कोई मीडियम ऐसा होना चाहिए कि जिसके ज़रिए हम इमाम से राब्ते में रहें। यही फरमा रहे हैं ना आप? जी, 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 मैं यही कह रहा हूँ। हाँ, मैं अब इस पे मैं बात करता हूँ। देखिए, जो नियाबत का मामला है, यहाँ एक कन्फ्यूजन है और ये बड़ी अहम है। आपने बड़ा अहम सवाल किया है, मैं समझता हूँ कि इस पे बात होना जो है वो बड़ी ज़रूरी है। जी, जी, बिस्मिल्लाह। मेरी आवाज़ आ रही है जी? जी, ये वन आवाज़ आ रही है आपकी। बिस्मिल्लाह बोलिए आप। अच्छा, जी। इसमें जो अहम बात है ना जी वो ये है कि जो नियाबत है, जी, जी। नियाबत का हक किसे हासिल है? ये है पहला क्वेश्चन। जी, जी। और नियाबत क्यों ज़रूरी है? ये 2 चीज़ें हैं। जी, जी। अभी हम फ़र्ज़ करें कि इसको यूँ ही ले लें कि इमाम की ग़ैबत के दौर में ज़रूरी है कि कोई ऐसा मीडियम हो कि जिससे हम राब्ता करें और तसव्वुर करें, जैसे इमाम अलैहिस्सलाम के जो नायबीन थे, जी, जी। जैसे वो मौजूद थे, ऐसे हर दौर में मौजूद होने चाहिए ताकि हम उनके ज़रिए राब्ता कर सकें। इसमें एक सवाल है। जी, जी। सवाल ये है कि जो नायब होता है, उसका तारुफ़ मुनीब करवाता है। बेशक ठीक है। मुनीब अगर तारुफ़ नहीं करवाएगा, जी, तो जी। नायब होने के लिए बहुत से लोग दावा करेंगे और आपके पास कोई तरीका नहीं होगा कि आप जो है वो फैसला कर सकें कि कौन नायब है और कौन नायब नहीं है। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। ठीक है? जी, जी। तो जब तक मुनीब मुनीब खुद तारुफ़ नहीं करवाता, अगर मुनीब ने कहीं तारुफ़ करवाया है, तो आप मुझे बताइए कि मुनीब ने तारुफ़ करवाया है। अगर आप सिफ़ात की बुनियाद पे कहेंगे, तो मैं सिफ़ात यहाँ की एक छोटी-सी बुनियाद पे आपकी कतला कलामी की माफ़ी चाहता हूँ। यहाँ एक छोटी-सी दलील आपके सामने रखता हूँ, जो आपने बात जी, की है। अभी जिस दौर में जी, हम बैठे हुए हैं, अब जी, जो आखिरी हुज्जत है, वो जी। जिसकी नायब है, उस मुनीब ने हमने देखा उनको नस देते हुए। किनको जी? क्या इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम को हमने देखा जी, कि इमाम काइम अलैहिस्सलाम पर जिसकी नायब की आप बात कर रहे हैं, जिस तरह जो दलील आप पेश कर रहे हैं, जी, उस तरह तो जी, ज़ाहिरी तौर पर तो हम तो आज से जो 1200 साल हो गए हैं इस वाक़या को, हमने तो जी, देखा ही नहीं है। जी, जी, नहीं बल्कि देखा। हमसे जो पहले गुज़रे उन्होंने भी नहीं देखी। जी, ठीक है? बात करने का मकसद ये है कि हुज्जत की तरफ से 2 किस्म की नस है, जिसकी तरफ आप बात कर रहे हैं। एक जो आपने बात जी, की, यानी कि एक हुज्जत बाद वाली हुज्जत की, या आपने किसी नायब को सामने खड़ा करके बता देती है कि ये मेरा नायब है। वहाँ पर जी, इख्तिलाफ ही नहीं है। एक सही। हुज्जत ने एक तरीका और बताया, कुछ सिफ़ात बताई। जी, क्यों हुज्जत जानती वो है, क्या है? वही अभी उसकी तरफ चल रहा हूँ कि वो जी, सिफ़ात जिसके अंदर होंगी, वही हुज्जत का जी, नायब होगा। उसके अलावा कोई भी दावा ओके, करे, नहीं हो सकता। ठीक है?
वो ओके, एक आम ओके, हदीस है, वो जिसको लोग अपनी तकलीद पर फिट करते हैं, जबकि वो तकलीद के लिए नहीं है। वो हकीकी उन लोगों के लिए है जिनके लिए खुदा की इस हुज्जत ने इस हुक्म को छोड़ा कि उनकी तरफ जी, रजू करना तुम्हारे ऊपर लाज़म है, और वो है ठीक है, रावियान हदीस। वो तुम पर हुज्जत है, ठीक हम है, उन पर हुज्जत हैं। तो अब ठीक है, बात करने का मकसद ये है कि अब देखें अगर, तो वो जो रावियान जिनकी हम बात कर रहे हैं, अब इमाम हुँ, अलैहिस्सलाम की तरह उनकी तवील तो ज़िंदगी नहीं, कि जिस तरह इमाम जी, अलैहिस्सलाम तवील ज़िंदगी में है, जो जी, पहले मिसाल के तौर पर एक शख्स को खड़ा किए थे कि ये है मेरे हदीस का रावी। अगर तो जी, वो उसकी इमाम अलैहिस्सलाम की तरह ज़िंदगी तवील है, फिर तो सवाल ही नहीं उठता। अगर ठीक उसकी है, ज़िंदगी एक मुअय्यन मुद्दत तक है, उसके बाद उसने दुनिया से वफ़ात पानी है, तो अब मासूमीन अलैहिस्सलाम को पता है कि मैंने तो गैबत में होना है, अब मैंने उस पर दोबारा जी, नफ़्स देनी ही नहीं। तो अब सही, यहाँ पर एक सिफ़्त को रखेंगे कि उस सिफ़्त के सही, ज़रिए पहचानना है, क्योंकि अगर मैं खुद दुरुस्त, आके लोगों के सामने बयान करूँ, तो फिर मेरी गैबत नहीं रहती। सही, तो अब गैबत को गैबत भी रखना है, और एक नस को जी, भी आगे मुंतकिल करना है कि मोमिन को उस नस से मालूम हो जाए, उस दलील से, उस सिफ्त से मालूम हो जाए कि यही हुज्जत का नायब हो सकता है। तो जज़ाकल्लाह, सही, बात करें, बिल्कुल बिस्मिल्लाह बात सही। करें। हाँ, इसमें जो हदीस है जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं, जी, जी। वो हदीस जो है उसके अंदर अल्फाज ये हैं, जी, जी। अम्मल हवादिसुल वाक़िआ, जी, जी। कि जो चीज़ें नई आपके सामने आएँ, जी, जी। फर्जिऊ इला रवात अहादीसिना, तो जी, उनकी जी। तरफ रुजू करो जो हमारी अहादीस के रावियान हैं। जी, जी। ठीक है जी? जी, जी। अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि वो जो रावियान हैं, जी, जी। वो कहाँ हैं? कहाँ है? इसी ज़मीन जी, पर, इसी ज़मीन पर है वो। मसलन मैं आप ज़रा थोड़ी इसको ज़रा तवज्जो से सुनेंगे तो फिर जी, जी, मेरा बोलिए, मौक़िफ़ बिस्मिल्लाह। आप तक पहुँचेगा। बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह। देखिए रावी का मतलब क्या है? रवायत इस करने वाला। दौर के अंदर वो कौन से अफ़राद हैं कि जो डायरेक्ट अहादीस की रिवायत कर रहे हैं? जी, जी। डायरेक्ट तो कोई भी है नहीं है अभी आपकी आपके निगाह में सामने। कोई? अभी तक तो कोई भी सामने नहीं है डायरेक्ट। तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि जो कुलिया या कानून आप बयान कर रहे थे नियाबत इमाम का, जी, जी। तो वो तो कारगर ना रहा। जब रावी कोई नहीं है तो फिर क्या रुजू किसकी तरफ करना देखें, मैंने आपके 2 मानी आपके सामने पेश किए। एक है? है, जी, आपसे बात सुनी, आगे बयान कर दी, ये हो गया रावी, ठीक है? अच्छा, एक वो है कि अच्छा, डायरेक्ट इमाम से सुनी, और इमाम ने उस पर नस को कायम किया उस सिफ़ात के ज़रिए, बस अपना इल्म जी, उसके पास रखा। अपने अच्छा, उन मसाइल का हल उसके पास रखा। अब ये सवाल है कि वो, अच्छा, आप यहाँ सवाल ये उठा सकते हैं कि उन दोनों में अब इस वक़्त कौन है? मैं कहता हूँ, एक तरफ उलमा मुजतहिदीन बैठे हुए हैं, वो दावा कर रहे हैं कि अब जी, ख़ास का दावा वो भी नहीं कर रहे, वो भी दावा नियाबत जी, आम का कर रहे हैं। नियाबत ख़ासा सही, का दावा वो भी नहीं कर रहे। तो एक तरफ ठीक है, नियाबत ख़ासा है, और ये दावा नियाबत आमा जो है, ये खुद इस बात की दलील है कि कोई नियाबत हुँ, खासा है, जिसकी बुनियाद अच्छा, पर ये दावा नियाबत कर रहे हैं आमा का। अगर ना ठीक, होता, तो इनको ये हक बनता ही नहीं था ये सवाल उठाना या ये दावा करना। और इसकी दलील क्या है? सही, अगर हम देखें, तो इस जी, जमीन पर हर हुज्जत ने अपने दौर में, हर हुज्जत के हुँ, चाहने वालों में कुछ खास मखसूस शिया थे, और कुछ हुज्जत की अपनी औलादें हैं जिनको इल्म मुंतकिल सही, किया। ठीक है? अब 2 सही, ज़रिए हो गए, एक यानी कि अपनी औलाद, और एक जो हुँ, असहाब हैं, चाहने वाले हैं। जो हिस्सा जी, उनका बनता है, उनको इल्म अता किया, और जो हिस्सा औलाद का है, औलाद तक मुंतकिल किया। और फिर औलाद सही, को हुक्म दिया कि एक इलाके में नहीं रहना, मुख्तलिफ इलाकों में चले जाओ। अब सही, ज़ाहिरी तौर पर इमाम अलैहिस्सलाम मिसाल ले लें कि इस वक़्त सामरा में बैठे हुए हैं। मैं एक मिसाल सही, दे रहा हूँ। और जी, औलाद मासूमीन अलैहिस्सलाम पाकिस्तान में बैठी हुई है, इंडिया में बैठी हुई है, बांग्लादेश में बैठी हुई, मिसाल दे रहा हूँ। ठीक है? दुरुस्त, ज़ाहिरी तौर पर अब वो दोनों, अब मैं कहूँ कि वो इमाम के पास बैठ के कोई रवायत लें और रवायत करें, तो ये नहीं बनता। क्यों नहीं बनता? कि क्योंकि उस वक़्त वो इमाम अलैहिस्सलाम के पास नहीं, बल्कि उसको जो इमाम अलैहिस्सलाम ने इल्म दिया मुंतकिल करने के लिए, वो अपने हिस्से का काम, वो चीज़ लेके जिस इलाके में उसने जाना था, वो चला गया। दुरुस्त, ठीक है? अब यह एक औलादे मासूमीन अलैहिस्सलाम, अब वो इल्म जो है उन औलादे मासूमीन अलैहिस्सलाम के पास है, वही इल्म जो हुज्जत खुदा का अपना इल्म है, खुदा का दिया हुआ। अब वो मुंतकिल हो अच्छा, रहा है, और एक तरफ वो बंदा है मेरी तरह जो किताबें उठा-उठा के पढ़ रहा है।
ٹھیک ہے، ان ٹھیک کتابوں سے یعنی کہ کسبی علم لیا اور کسبی علم لے کے پھر فیصلے کرنا شروع کر دیے۔ تو صحیح اب صحیح عقل کہتی ہے کہ اگر میں نے کسی کوئی نیا مسئلہ پیش آتا ہے تو یہ جو کسبی علم والا ہے نا اس کے پاس نہ جاؤں، میں اس کے پاس جاؤں اچھا، جس کا حجت کے ساتھ رابطہ ہے۔ بالکل بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، دعوے کی حد تک بہت اچھی بات ہے جی جی کہ اگر کسی شخص کا امام علیہ السلام سے براہ راست رابطہ ہے تو جی آپ اس سے رابطہ کر لیں، اس کا مطلب ہے کہ وہ میڈیم ہے امام کے اور آپ کے درمیان۔ جی جی عقلی طور پہ اب ہمارے پاس میرا خیال ہے 5 منٹ رہ گئے ہیں۔ جی 5 تقریباً عقلی 7 طور منٹ پہ ہے۔ جی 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 7 منٹ ہے، ابھی بات کریں بسم اللہ۔ اچھا، عقلی اعتبار سے جو آپ فرما رہے ہیں یہ بالکل درست ہے کہ اگر کوئی ایسا شخص درمیان میں موجود ہے جو امام علیہ السلام سے رابطہ رکھتا ہے جی جی تو وہ میڈیم ہے۔ آپ کتابوں کو کیا دیکھنے کی ضرورت ہے؟ جی جو جی کسبی علم ہے یا الفاظ ان کے اندر کیا اس میں ملے گا جو براہ راست ہاں آپ جی اس شخص سے رابطے میں ہوں جس کا امام سے براہ راست رابطہ ہے، جی جی ٹھیک ہے جی؟ لیکن پرابلم کیا ہے؟ جی جی آپ اس پرابلم کو ذرا محسوس کیجئے، اس کے بارے میں بھی آپ ضرور ایک پروگرام کیجئے۔ انشاءاللہ۔ یہ اتنی سادہ بات نہیں ہے کہ آپ 2-4 منٹ میں اس کو کور کر سکتے ہیں۔ جی جی مسئلہ یہ ہے، جی جی 36 افراد ایسے موجود ہیں جی جی جو یہ کلیم کر رہے ہیں کہ ہمارا امام علیہ السلام سے براہ راست رابطہ ہے۔ جی جی کم از کم 10 سے 12 افراد کو تو میں جانتا ہوں، جی جی ٹھیک ہے؟ اچھا، چونکہ ایک عام انسان کو قائل کرنا اور ایک وہ شخص جو علمی حوالے سے اس موضوع کے اوپر اس کی تحقیق ہے اور وہ چیزوں کو سمجھتا ہے، جانتا ہے، ان کو دونوں کو قائل کرنے میں بڑا فرق ہے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے نا جی؟ ایک تو عام آدمی کو کوئی بھی بندہ بیٹھا ہوا کہہ دے جی میں ڈاکٹر ہوں تو وہ فوراً نبض دکھا دے گا کہ جی دیکھیں مجھے صحیح کیا کہہ رہے ہیں، پرابلم ہے۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ لیکن ایک پڑھا لکھا انسان جو ہے وہ پہلے پوچھتا ہے کہ جناب آپ کے پاس ڈگری ہے، آپ کہاں کہاں آپ پریکٹس کر رہے ہیں، آپ کس کے اندر جو میڈیکل سائنسز کے شعبے ہیں کس میں آپ کی ایکسپرٹیز ہے، جی جی تو وہ سب کچھ دیکھنے کے بعد اس سے کنسلٹ کرتا ہے۔ جی میرا سوال یہ ہے کہ یہ بات تو بہت اچھی ہے جی جی جو آپ فرما رہے ہیں، عقل کو جی بھی بولا ایک اپیل منٹ یہاں کرتی ہے، رکتا ہوں، یہ لیکن میں نہیں کہہ رہا، میرے پاس جی 18 حدیثیں ہیں معصومین علیہ السلام کی جی جو میں نے جمع کی ہوئی ہیں اسی ہی جی عنوان پر۔ اچھا، جی جی کوئی ایک حدیث سنائیے ذرا، اس پہ جی ہم اصول بات کریں۔ کافی ہے آپ کے پاس؟ آپ سنائیے، میں دیکھ لیتا اصول ہوں، آپ کافی بتائیے۔ کے اندر حدیث ہے، وہ ساری کی ساری یہاں پڑی ہوئی ہیں، میں انشاءاللہ آپ کو ایک حدیث سنا دیتا ہوں ان میں سے 18 میں سے جی کہ کوئی ایک سنائیے۔ 30 افراد ایسے ہیں جو ہر وقت حجت خدا کے رابطے میں ہیں۔ ٹھیک ہے، ویسے پوری میں نے بولا 16 حدیثیں ہیں میرے پاس، یہ ایک حدیث آپ نے کہا میں نے سنا دیا آپ کو۔ 30 افراد ایسے ہیں جو ہر جی جی وقت، ہر لمحہ حجت خدا سے رابطے میں ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے۔ میں اس میں آپ کے ساتھ ایگری کر رہا ہوں، میرا کوشچن صرف یہ ہے جی جی کہ یہ کیسے دیکھا جائے گا، اس کی جو دلیل ہوگی وہ کیا ہوگی کہ ایک شخص آپ کے سامنے اگر یہ کہے کہ جی میں حجت خدا سے رابطے میں ہوں تو آپ کیسے کنفرم کریں گے کہ وہ واقعی رابطے میں ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ وہ دس از دعویٰ دا ہے ہی کوشچن۔ نہیں، وہاں دعویٰ ہے ہی نہیں، یہ خود بات ہی کنفرم کر دی گئی کہ دعویٰ ہے ہی نہیں۔ کیا مطلب؟ میں نہیں سمجھا جی، دعویٰ نہیں ہے ایک کیا آپ نے مطلب؟ کہا اس شخص وہ دعویٰ کار ہے کہ میرا ہی حجت سے رابطہ ہے، تو یہ دعویٰ ہے نا، اچھا وہ دعویٰ جی، کرتے ہی نہیں۔ تو یہ تو اور مشکل ہو جائے گی، اگر وہ دعویٰ نہیں کریں ہاں، گے تو پھر کیسے ڈھونڈیں مشکل گے؟ نہیں، دیکھیں صفات کے ذریعے جب کسی کو پہچانوایا جاتا ہے تو صفات کے ذریعے پہچانوایا ہے، ٹھیک ہے، میں نے آپ کو پہلے نہیں بات نہیں، واضح کر دی تھی۔ صفات ہی کے ذریعے، جی جی صفات ہی کے ذریعے میں ایگری کرتا ہوں۔ میرا کوشچن یہ ہے کہ جب حجت خدا کے ساتھ جو رابطے میں ہے وہ دعویٰ ہی نہیں کر رہا، کیونکہ کسی بھی عہدے کے حوالے سے ہوں، تب تک اس پہ ایمان لانا، اسے تسلیم کرنا حد امکان سے باہر ہے جب تک وہ دعویٰ نہ کرے۔ رسول آئے اور یہ کہے، بتائے ہی نہیں کہ میں رسول ہوں، نبی آئے اور یہ بتائے ہی نہیں کہ میں نبی ہوں، امام آئے اور بتائے ہی نہیں کہ میں امام ہوں، خدا کی طرف سے بھیجا ہوا ہوں، تو کیا مطلب طریقہ کار کیا ہے؟ مطلب کیسے فائنڈ آؤٹ کیا قرآن جائے کو کہ غلط کون ہے؟ سمجھا ہوں یا حدیث کو غلط سمجھا ہوں؟ آپ نے کہا کہ بغیر دعوے کی وہ کیسے منوائیں؟ تو قرآن سے جہاں تک میرے پاس 50-60 واقعات ایسے موجود ہیں کہ جس میں بغیر دعوے کے ہی لوگوں نے ایمان لے آئے ہیں، ابھی تو دعویٰ ہوا ہی نہیں ہے کسی نبی کا، کسی رسول کا۔ اس کی ایک چھوٹی سی مثال مثلاً دے کوئی دیتا ہوں، ایک مثال دیجیے، ابھی میرے مثال دے لیے تو دیتا بڑی ہوں۔ حیرت کی بات ہے کہ نبی نے دعویٰ ہی نہ جی جی کیا ہو کہ میں ابھی نبی ہوں۔ قرآن سے یہ واقعہ آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں، صرف مثال جی کے طور پر، بتائیے باقی بتائیے۔ بعد میں انشاءاللہ یہ جب پروگرام چلے گا آگے سارے پیش کر دوں گا۔
دیکھیں جی جی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بڑا مشہور واقعہ ہے. جی ایک چھوٹا سا ایک اپنے علم کی علم ہی پہلو سے آپ سے سوال ہے تاکہ میرے علم میں اضافہ ہو جائے گا کہ جہاں تک جی قرآن کا واقعہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے ایک بندہ مار گیا. جی ٹھیک ہے. اب میرا یہ جی سوال ہے کہ یہ بندہ مرنے سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس گئے تھے یا اس کے بعد؟ یہ آپ سے ایک چھوٹا سا سوال ہے. دیکھیے، آپ جو بات کر رہے ہیں نا، اس کا ہمارے موضوع سے تعلق نہیں میں ہے. موضوع ابھی صرف دیکھیں نا، اتنا ابھی ہے. سارا رابطہ تو آپ کے سامنے آ جائے گا. پہلے چھوٹی سی بات. نہیں، میں عرض کرتا ہوں نا، ہم سوال کو تھوڑا پریسائز فارم میں لے کے آتے ہیں. جی جی میں صرف پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ وہ کون سا نبی ہے، وہ کون سا امام ہے جس نے یہ دعویٰ ہی نہ کیا ہو کہ میں نبی ہوں یا امام ہوں. سنیں، وہ ایک حضرت موسیٰ کا نام تو لے دی ہے. جی، جناب موسیٰ حضرت نے کلیم موسیٰ نہیں یہ کیا کہ میں واقعہ نبی ہوں. پورا اسی لیے سنے نا پورا واقعہ پہلے، تو پھر فیصلہ آپ جی، نے خود کر دینا. مجھے ضرورت ہی نہیں پڑے گی. کہ دیکھیں اچھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب حضرت شعیب علیہ السلام سے پاس واپس آئے، اس وقت اعلان جی، نبوت کیا. ایسا ہی اچھا. ہے. قرآن جی، کیا کہہ رہا ہے، تاریخ جو حدیث کی کتابیں کیا کہہ رہی ہیں کہ حضرت جی، موسیٰ علیہ السلام جب وہ شخص مر گیا تھا تو اس کے جی، بعد حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس چلے گئے تھے. جی. حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس جب واپس آئے 40 سال کے بعد، تو پھر آ کے دعویٰ ہوں، کیا. اور اس وقت قوم بنی اچھا. اسرائیل کو لے کے جتنے واقعات ہوئے سارے اس کے بعد ہوئے. لیکن جب وہ صحیح. بندہ مرا تھا اس وقت جی، وہی بندہ جس جی. بندے نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ یہ جو ہوں، ہے نا، وہ قرآن کہتا ہے کہ وہ حضرت موسیٰ کا شیعہ تھا. جی. اب وہ ظاہری طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہاں اعلان نبوت نہیں کیا ہوا تھا، لیکن وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر پہلے ہی ایمان لایا ہوا تھا. اور اس ہی طرح مومن آل فرعون کے بارے میں ہے کہ حضرت جی. موسیٰ علیہ السلام نے اعلان نبوت کیا بھی نہیں تھا اور وہ جانتا تھا کہ یہ نبی ہے. دیکھیے، آپ جو بات کر رہے ہیں جی جی یہ بالکل ایسے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں جو پہلے 40 سال ہیں جی جی جس میں رسول خدا نے ظاہراً اعلان جزاک نبوت اللہ. نہیں کیا، اس کے باوجود جناب جی ابو طالب علیہ السلام ایمان جانتے رکھتے ہیں. ہیں، جناب ملکۃ العرب سلام اللہ علیہ ایمان رکھتی ہیں، بے شک بے شک. جناب ابو طالب کے جو فرزند ہیں وہ ایمان رکھتے ہیں، جناب امیر المومنین ایمان رکھتے ہیں. یہ آپ یہ مثال دے رہے ہیں نا. جی وہ دیکھیں صفات سے تو پہچان اس لیا تھا. میں جناب موسیٰ، اس میں پیچھے جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ تو بڑی واضح مثال خود رسول جزاک اللہ اللہ. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جزاک دور اللہ. میں موجود ہے. اس سے ہم اس بات کو سمجھ سکتے ہیں. دیکھیے، میں عرض کروں، جی جی ہم بات کر رہے ہیں اپنی. ہوں یہاں جو بات ہو رہی ہے خاص لوگوں کی بات ہو رہی ہے. ہم اپنی بات کر رہے ہیں کہ ایک شخص نے کلیم ہی نہیں کیا جی جی کہ میں حجت خدا سے رابطے میں ہوں، جی جی اور آپ کے پاس رابطے میں ہونے کا کوئی معیار بھی موجود نہ ہو. جی جی تو پھر یہ مطلب کس طرح، میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ کیسے پاسبل کیسے ہے کہ اس بندے کو ڈھونڈ لیا جائے گا اور ڈھونڈ کے. اچھا، آپ یہ فرما رہے ہیں کہ جو حدیث ہے اس کے اندر صفات بیان ہوئی ہیں. جی جی تو جو صفات بیان ہوئی ہیں وہ میں نے آپ سے پوچھا ہے کہ راوی کون ہے، اس وقت آپ نے کہا کوئی بھی نہیں. نہیں میں وہ دیکھیں یہ آپ دوسری طرف حدیث کی طرف چلے گئی ہیں. وہ قرآن بن بعض الفقہا کی بات کر رہا ہوں. وہ جو چار جو شرائط بیان کی ہوئی ہیں نا، وہ دوسری حدیث کے اندر ہے. وہ وہ حدیث. حدیث یہ ہے فمن کانا من جی جی الفقہاء جی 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 سائنا لنفسہ حافظا یہ لدینہ چار مخالفا نشانیاں ہیں. لہوائہ. جی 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 یہ چار نشانیاں ہیں اس کی پہچان کی. جی جی. جی جی بات کریں آپ. ویسے بھی ہمارے میں ایک یہ منٹ رہ گیا پوچھنا ہمارے چاہتا ہوں پاس تو. بھائی، جو پرابلم آ رہی ہے نا، جی جی آپ اس کے لیے، اب چونکہ ٹائم جو ہے میرے پاس بھی صرف 1 منٹ رہ ایک گئے. منٹ رہ گیا، چلیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، نیکسٹ ہاں، پروگرام میں کر لیں اب گے انشاءاللہ. آپ اس کے اوپر اس سبجیکٹ پہ الگ سے پروگرام رکھیں کہ امام سے رابطہ جو ہے جی جی اس کا نہیں، اصل طریقہ میں یہ یہ ہمارا تھا ہی پروگرام الگ. وہ اصل میں بابر بھائی نے آ کے بیچ میں وہ سوال کر دیا. میں مناسب نہیں سمجھا کہ میں آپ کو ان کو بولوں کہ نہیں چلے، کریں آپ. کوئی بات نہیں، کوئی یہ ایسی ایک بات پورا نہیں موضوع ہے. ہے کوئی بھی انشاءاللہ آگے کوئی چل کے، یہ پورا موضوع انشاءاللہ پیش ہوگا. جی، اس پہ بات غیبت کریں گے. قرآن امام مجید قائم میں عالم امام علیہ محمد السلام علیہ سے السلام میں نظام ہدایت کیا ہے، یہ پورا موضوع تھا. یہ بڑا اچھا موضوع ہے. آپ جی اس جی پہ الگ ایک پروگرام کریں. انشاءاللہ اس پہ اس پورے پہ ہم پروگرام قرآن کریں و گے. حدیث کی روشنی میں بات کریں گے کہ جو انشاءاللہ انشاءاللہ. غیبت ہے حجت کی، اس میں نظام ہدایت کیا ہے. یہ ایک الگ جی جی بے سبجیکٹ ہے، شک ایسا ہی ٹاپک ہے. ہے.
تو خیر وہ اچھا چلتے ہیں، ابھی ٹائم تو ہمارا پورا ہو گیا ہے انشاءاللہ۔ جی آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت جی دیا، بسم اللہ میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں، جی بسم اور امید کرتا ہوں کہ اللہ نیکسٹ جی ٹائم بھی آپ ہم کو وقت دیں گے۔ جی میں انشاءاللہ میں دل و جان سے حاضر ہوں، یہ دین کا کام ہے اور بے اس کے لیے شک، میں دل و جان سے حاضر ہوں، اور میں سلامت رہیں۔ آپ کے لیے خصوصی جو ہے دعا گو بھی ہوں کہ آپ اس خصوصی سبجیکٹ پہ ایسی چیزوں کے اوپر آپ پروگرام کر رہے ہیں۔ مالک آپ کو سلامت رکھے، توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ جزاک اللہ، جو بھائی سلامت اس وقت ویو کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، جنہوں نے سوال کیا ہے، ان سب کے لیے دعا ہے کہ پروردگار صاحب الامر علیہ السلام کے صدقے اللہ میں ان کی مشکلات دور فرمائے، سب الہی کے آمین۔ عرفان میں، سب کے علم اور معرفت میں اضافہ فرمائے۔ ہم اس دعا کے ساتھ اس گفتگو کو تمام کرتے ہیں۔ اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی هذه الساعة وفی کل ساعة ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتى تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا فصل علی محمد وآل محمد وعجل فرج قائم هذا محمد۔ اللہ جزاک اللہ خیر، سلامت رہیں۔